Assalamu alaikum students, how are you and good morning. Hope you will be fine inshallah. Let's start our studies. All of you open your books, page number 27. Students, as you know, we were reading chapter 7, Who Makes the Law. हमने हाफ चैप्टर पढ़ लिया था. Next page 27 तक. Today we will start from third paragraph. लास्ट लेक्चर में हमने पढ़ा था हु मेक्स द लॉ, जिसके अंदर हमने कुछ पढ़ी थी एग्जांपल्स कि अगर कोई इंसान कार चोरी करता है तो उसे पुलिस अरेस्ट करती है और अदालत सज़ा देती है 3 साल की. इसी तरह अ वुमेन डिड नॉट पे हर इनकम टैक्स, एक खातून इनकम टैक्स नहीं देती, उनको भी कोर्ट बड़ा सा जुर्माना करती है. इसी तरह एक शख्स शिकार करता है एक रेयर बर्ड को, बारा बस्टर्ड, और वो क्योंकि बैन है लेकिन उसको फिर भी अगर कोई शिकार करता है तो उसको भी जेल भेजा जाता है 3 साल के लिए. ये सज़ा होती है. तो हमने ये मालूम करना था कि ये सज़ाएं अदालत से होती हैं, ट्रायल हुआ सब कुछ, लेकिन बेसिकली ये सज़ाएं सेलेक्ट कौन करता है, इनके लिए कानून कौन बनाता है. तो हमने ये देखा था कि बहुत से इदारे हैं पाकिस्तान में, लेकिन कौन सा ऐसा इदारा है जो इन कवानीन को बनाता है. थर्ड पैराग्राफ से हम स्टार्ट करेंगे, आगे देखते हैं. In our country, the national parliament consists of 2 houses. हमारे मुल्क में जो नेशनल पार्लियामेंट है, कौमी जो पार्लियामेंट होता है, वो 2 हाउसेस पर मुश्तमिल होता है. उसके 2 हिस्से हैं. वन हाउस इज कॉल्ड द नेशनल असेंबली. पहला जो हिस्सा है, पहला हाउस है, वो नेशनल असेंबली कहलाता है, यानी कौमी असेंबली. एंड अदर इज कॉल्ड द सेनेट, और दूसरे हिस्से को, दूसरे हाउस को सेनेट बोलते हैं. A law can only be passed if it is approved by the majority in both the houses. कोई भी कानून, जैसे हमने ऊपर पढ़ा था कि कानून जब बनना होता है तो वो पार्लियामेंट में पेश किया जाता है, और पार्लियामेंट में जो मेंबर्स होते हैं वो इलेक्शन से, वोटिंग के थ्रू, अवाम के वोट डालने की वजह से कामयाब होकर पार्लियामेंट में पहुंचे होते हैं. और जब ये सारे अवाम के नुमाइंदे होते हैं, अवाम को रिप्रेजेंट करते हैं, तो कानून बनाने के लिए, जब कोई कानून बनाना होता है अवाम के लिए, तो उसके अवाम के फायदे को सामने रखकर पार्लियामेंट में वो कानून पेश किया जाता है. और पार्लियामेंट के 2 हिस्से हैं, जैसे यहाँ पे अभी हमने पढ़ा, एक नेशनल असेंबली है और दूसरा सेनेट है. जब वो कानून पार्लियामेंट में लाया जाता है तो टोटल मेंबर्स में अगर ज्यादा लोग जो हैं वो उस कानून के हक में वोट देते हैं, उस कानून को पसंद करते हैं, अप्रूव करते हैं, तो वो कानून जो है वो पास हो जाता है, यानी कि वो इम्प्लीमेंटेशन के काबिल होता है. इन ईच प्रोविंस देयर इज अ प्रोविंशियल असेंबली. हर सूबे में एक सूबाई असेंबली भी होती है. विच कैन ऑल्सो मेक लॉज, वो भी कानून बना सकती है. बट द लॉज मेड बाय द प्रोविंशियल असेंबली ऑफ अ प्रोविंस इज अप्लाइड इन दैट प्रोविंस ओनली. लेकिन प्रोविंशियल असेंबली में जो कानून बनते हैं, प्रोविंशियल सूबाई असेंबली जो कानून बनाती है, वो कानून सिर्फ उस सूबे के अंदर, उसी प्रोविंस के अंदर ही जो है वो एप्लीकेबल होते हैं, उसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन होता है. यानी अगर पंजाब असेंबली, सूबा पंजाब की असेंबली कोई कानून पास करती है तो वो कानून जो है वो सिर्फ सूबा पंजाब में इम्प्लीमेंटेशन होगी, उसकी सूबा सिंध में नहीं होगी, वो सूबा सिंध का कानून नहीं कहलाएगा. जबकि जो नेशनल असेंबली और सेनेट से कानून पास होता है वो पूरे मुल्क के लिए होता है, वो चाहे पंजाब हो, सिंध हो, केपीके हो या बलूचिस्तान हो. लेकिन जो प्रोविंशियल असेंबली कानून बनाती है वो अपने सूबे के लिए बनाती है, वो किसी दूसरे सूबे में कानून एप्लीकेबल नहीं होता. देयर आर अ फ्यू थिंग्स यू मस्ट अंडरस्टैंड एंड रिमेम्बर. कुछ चीजें ऐसी हैं जो आपको जरूर समझनी भी चाहिए और उन्हें याद रखना चाहिए. वो क्या है? द पुलिस डज नॉट हैव द पावर टू मेक अ लॉ. कि पुलिस जो है, जिसके बारे में हमने पीछे पढ़ा था कि वो पुलिस अरेस्ट करती है उस शख्स को हु ब्रेक्स द लॉ, जो कानून तोड़ता है, कोई जुर्म करता है, कोई क्राइम होता है, या कोई टैक्स पेयर नहीं है, या कोई भी ऐसा शख्स जो जुर्म करता है, तो पुलिस उसको अरेस्ट कर लेती है. लेकिन इट डजंट मीन दैट पुलिस हैज द पावर टू मेक द लॉ. लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि पुलिस के पास इख्तियार है कि वो कोई भी कानून बना ले, कोई भी चीज कर ले. पुलिस कानून नहीं बना सकती. देयर ड्यूटी इज टू अरेस्ट अ पर्सन हु ब्रेक्स अ लॉ मेड बाय द पार्लियामेंट. पुलिस की ड्यूटी इतनी है सिर्फ कि वो किसी भी शख्स को, उस शख्स को जो कानून तोड़ता है, उसको अरेस्ट करे
اور کس قانون کے تحت کرے؟ وہ قانون جو پارلیمنٹ نے بنایا ہے. پولیس اس سے زیادہ آگے نہیں کر سکتی. دے آر ناٹ سپوز ٹو پنش اینی ون. پولیس جو ہے وہ کسی بھی شخص کو پنش نہیں کر سکتی, سزا نہیں دے سکتی. ان کا کام صرف اس مجرم کو, اس کرمنل کو پکڑنا ہے, اریسٹ کرنا ہے, سزا دینا نہیں ہے. دا کورٹس ڈو ناٹ میک لاز ایدر. اور عدالتیں جو سزا سناتی ہیں وہ عدالتیں بھی سزا قانون کے تحت سناتی ہیں جو قانون پارلیمنٹ نے بنایا ہوتا ہے, وہ بھی قانون بنا نہیں سکتی. Only judge whether a person arrested by the police is guilty under the law of the country or not. کورٹس کیا کرتی ہیں؟ ان کی ڈیوٹی صرف یہ ہے کہ وہ اگر کوئی شخص جو ہے وہ اسے اریسٹ کیا گیا ہے اور اسے پولیس نے عدالت میں پیش کیا گیا ہے تو کورٹس جو ہیں وہ یہ جج کریں گی کہ واقعی وہ شخص گلٹی ہے یا نہیں, مجرم ہے یا نہیں. یہ کام کورٹس کا ہے. If a person is guilty, then the courts order that the person punished according to the law. تو اگر یہ چیز کنفرم ہو جاتی ہے کہ واقعی اس شخص نے جرم کیا ہے, وہ گلٹی ہے, تو پھر کورٹس جو ہیں, عدالتیں جو ہیں وہ اس کو سزا دیتی ہیں. لیکن سزا کیسے دیتی ہیں؟ اکارڈنگ ٹو دا لا, قانون کے مطابق. جو قانون بنے ہوتے ہیں پارلیمنٹ میں, قانون جب پارلیمنٹ سے بن کے آ جاتا ہے تو کورٹس جو ہیں اس قانون کے تحت سزائیں جو ہیں وہ دی جاتی ہیں لوگوں کو جو بھی جرم کرتے ہیں, جو بھی ان کا ایشو ہوتا ہے. لیکن وہ نہ ہی پولیس اور نہ ہی عدالت کوئی بھی قانون بنا سکتی ہے. دا پرائم منسٹر اینڈ منسٹرز آلسو ممبرز آف دا پارلیمنٹ. وزیر اعظم اور وزیر وہ بھی پارلیمنٹ کے ممبرز ہوتے ہیں, رکن ہوتے ہیں. بٹ دے کین ناٹ میک لاز آن دیئر اون. لیکن وہ بھی یعنی پرائم منسٹر جس کی حکومت ہوتی ہے, حکومت بناتے ہیں, فیڈرل حکومت جب بنتی ہے اس کا ہیڈ جو ہے وہ پرائم منسٹر ہوتا ہے اور اس کے منسٹرز ہوتے ہیں وزیر. لیکن یہ بھی قانون نہیں بنا سکتے آن دیئر اون, اپنی مرضی سے قانون نہیں بنا سکتے کہ ہم حکومت میں ہیں, ہم وزیر اعظم ہیں یا ہمارے پاس پاور ہے تو ہم کوئی بھی قانون بنا لیں. ان کا بھی اختیار نہیں ہے. Their job is to see that the servants employed by the government do their work properly. ان کا کام کیا ہے یعنی پرائم منسٹر اور منسٹرز کا کہ جو ملازم ہیں گورنمنٹ جاب کے, گورنمنٹ کے سرکاری اداروں میں ملازمت کرتے ہیں, ان کو چیک کرنا کہ وہ لوگ اپنا کام ٹھیک سے کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے. They cannot order a citizen who is not employed by the government. اور یہ پرائم منسٹر اور منسٹرز جو ہیں یہ کسی بھی شخص کو جو گورنمنٹ کا ملازم نہیں ہے اسے آرڈر نہیں کر سکتے, جو سرکاری ملازم نہیں ہے اس کو حکم بھی نہیں دے سکتے. اینڈ آرڈرز گیون بائی دیم آر ناٹ لاز. اور اگر وہ کوئی آرڈر دیتے بھی ہیں, کوئی حکم یا کوئی کام کرنے کے لیے آرڈر دیا جاتا ہے تو وہ آرڈر جو ہے وہ قانون نہیں ہوتا. In a democratic country, even if the prime minister wishes to make a particular law, he or she has to present it before the parliament, who then decides whether to pass it or not. اگر کسی ملک میں, ڈیموکریٹک ملک کنٹری جو ہے, جو میں نے آپ کو شاید پہلے بھی بتایا تھا, جمہوری ملک, وہ ملک ہوتا ہے جہاں پر حکومتیں عوام کی مرضی سے, عوام کے نمائندوں میں سے چن کر بنائی جاتی ہیں, جو عوام ووٹ ڈالتی ہے اور اپنے پسندیدہ لوگوں کو الیکٹ کرتی ہے. ایسا کنٹری جو ہے وہ ڈیموکریٹک کنٹری ہوتا ہے. اور ان ممالک میں جو پرائم منسٹرز ہیں اگر وہ چاہیں بھی کہ کوئی قانون بنائیں تو وہ اکیلے تو نہیں بنا سکتے. یہ ایسا کرتے ہیں کہ وہ پارلیمنٹ میں اس قانون کو پیش کرتے ہیں, who then decides whether to pass it or not. اور پھر پارلیمنٹ یہ فیصلہ کرتا ہے کہ اس قانون کو پاس کرنا ہے یا نہیں. اگر میجورٹی آف دا ممبرز اس قانون کو اپروو کرتے ہیں, زیادہ تعداد کے لوگ اگر اس قانون کو پاس کر دیتے ہیں تو وہ قانون پاس ہو جاتا ہے, ادروائز وہ پھر ریجیکٹ ہو جاتا ہے. کلیئر؟ دس از دا اینڈ آف دا چیپٹر. لک ایٹ دا ایکسرسائز 1, ایکسرسائز A. If you are asked to make rules for your class, اگر آپ سے کہا جائے کہ اپنی کلاس روم کے لیے, اپنی کلاس کے لیے کچھ رولز بنائیں, کچھ قانون بنائیں, what would you suggest؟ تو پھر آپ کیا کہیں گے, کیا سجیسٹ کریں گے؟
write a few rules that may be good for your class, list them here. آپ اپنی کلاس کے لیے کچھ رولس سلیکٹ کریں جو آپ کی کلاس کے لیے فائدہ مند ہوں. یعنی آپ یہاں پہ کلینینس ہونا چاہیے, کلاس روم بالکل کلیئر ہو, دیر شوڈ بی اے ڈسٹ بن ان دا کلاس, اور کچھ بھی جو آپ کے ذہن میں آتا ہے. یہ میں آپ کو کریٹو ورک میں دوں گی کہ آپ خود ڈیسائیڈ کریں اپنے کلاس روم کی بہتری کے لیے, کلاس روم کو اچھا رکھنے کے لیے, ڈسپلن مینٹین کرنے کے لیے آپ کیا رولز سلیکٹ کریں گے. ٹھیک ہے, یہاں 5 پوائنٹس ہیں, نمبر 1, نمبر 2, 3, 4 اینڈ 5. 5 پوائنٹس ہیں, 5 سینٹینسز میں آپ نے یہاں پر لکھنا ہے اپنے کلاس روم کے لیے. ٹھیک ہے, دس از یور کریٹو ورک. اس کو کمپلیٹ کریں, اسی بک پہ سالو کرنا ہے, اور اس کی پکچر آپ نے مجھے سینڈ کرنی ہے رولز لکھنے کے بعد. ٹھیک ہے, نیکسٹ ایکسرسائز جو ہے وہ میں آپ کو اگلے لیکچر میں کرواؤں گی. جتنا ریڈنگ کروائی ہے چیپٹر کی, اس کو آپ ریڈنگ کریں, اسے پڑھیں, سمجھیں, امپورٹنٹ پوائنٹس کو انڈر لائن کیجیے, اور جو آپ کو ہوم ورک دیا ہے ایکسرسائز A, یہ کر کے مجھے اس کی پکچر سینڈ کریں. اوکے, اللہ حافظ.